نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم۔ دوستو، بزرگو، بھائیو، میری بہنوں، آج میں آپ کو ایک لاجواب اور خوبصورت نہایت مجرب عمل دینا چاہتا ہوں۔ دوستو، بھائیو، یہ عمل 20 رمضان 21 کی رات، 20 رمضان اور 21 رمضان کی رات کو عشاء کی نماز تراویح پڑھنے کے بعد کسی ٹائم بھی ایک عمل کر سکتے ہو۔ چھوٹا سا عمل ہے، مختصر عمل ہے، چند منٹوں کا عمل ہے۔ یہ عمل ہے، اول آخر درود شریف 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے اور 313 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے بسم اللہ کے ساتھ۔ پڑھنے کے بعد پھر دعا کرنی ہے، اللہ کے فضل و کرم سے، اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ پورا سال جیب بھری رہے گی، رزق میں حیرت انگیز برکت ہوگی، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہیں آئے گی۔ دوستو، یہ میرا اپنا بھی مجرب عمل ہے، میں نے جن سے بھی عمل کروایا ہے یا دیا ہے، بہت ہی باکمال اس کے رزلٹ آیا ہے۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔